الحمدللہ ہماری آج کی ویڈیو مکمل ہوئی اور ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسے لگی آپ کومنٹ کر کے ضرور بتائیں اور کوئی سجیشن اگر آپ دینا چاہیں تو وہ بھی کومنٹ بکس میں آپ دے سکتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو آپ اس کو لائک کریں شیئر کریں فرینڈز اور فیملی ممبر کے ساتھ اور جو لوگ نئے ہیں وہ کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن آپ نے ضرور دبانا ہے تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ کو ٹائم پہ ملتا رہے تو دوستو انشاءاللہ جلد حاضر ہوں گے نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ موازم اسلم کو دیجیے اجازت اللہ حافظ